ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج کے درس میں ایک اہم بات آپ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ، وہ یہ ہے کہ پچھلے درسوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صفات سے متعلق ایک قاعدہ کی نشاندہی کی گئی تھی کہ اہل السنہ والجماعہ کا یہ موقف ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اس کی صفات علیا سے متعلق جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے صحیح احادیث سے، ہم اسی کے مکلف ہیں کہ اس کو ثابت کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متعلق کسی چیز کی نفی کرنا ہو تو ہم اسی کے بقدر نفی کریں گے اور انہی الفاظ میں نفی کریں گے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ثابت ہے. جیسے ہم کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ کو ثابت کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یعنی اللہ الرحمن العزیز الغفور القیوم، جس طرح سے اسماء حسنہ ہم ثابت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے صفات، جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک صفت ہے الرحمہ العزہ القدرہ النزول الضحك، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متعلق جو بھی ہم چیز ثابت کرتے ہیں جیسے الوجہ العین الید، حقیقی معنی میں کما یلیق لشانہ، تو جب نفی کرتے ہیں جیسے ہم کہتے ہیں لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، جیسے ہم کہتے ہیں لا يموت وما اللہ بغافل عما تعملون، اس طرح کی جو نفی ہوتی ہے وہ نفی بھی ثابت ہونی چاہیے کتاب و سنت سے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں اسماء حسنہ اور صفات باری تعالیٰ اس بات میں ہو یا نفی میں ہو، یہ ثابت شدہ ہونا چاہیے کتاب و سنت سے. جو چیز ثابت شدہ نہیں ہے ہم اس کے مکلف نہیں ہیں، ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے نہ اس بات میں نہ نفی میں کسی طرح کی کوئی بات ایسی نہیں کہیں گے، کوئی کلمہ جو کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے. آج کے درس میں جو بات میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے القدیم کہا جا سکتا ہے کہ نہیں، کیا یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت ہے یا نہیں ہے، القدیم کا معنی کیا ہے. تو اس سلسلے میں بنیادی طور پر میں آپ کے سامنے بات رکھوں گا، اس لیے کہ جو ہے اگر وقت کم ہے تو میں اس درس کو آنے والے ہفتے میں مکمل کروں گا انشاءاللہ. تو بنیادی طور پر یہ بات معلوم کر لیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے القدیم ایک حد تک نہیں کہا جا سکتا اور ایک پہلو ہے جس میں کہا جا سکتا ہے، یعنی اس کے دونوں پہلو ہیں، ایک حد تک کہا جا سکتا ہے اور ایک حد ہے اس کی کہ وہاں سے وہ نہیں کہا جا سکتا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے. تو کب کہنا چاہیے کب نہیں کہنا چاہیے وہ میں آج آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بطور اسم کے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بطور اسم یعنی نام، یا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بطور صفت القدیم نہیں کہا جائے گا، یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ جس طرح سے ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے مختلف نام ہیں اللہ الرحمن العظیم الحی القیوم الوارث الودود الرؤوف الحسیب الغفار القہار الستیر، اس طرح کے جو اسماء ہیں اس سے اس کے ذریعے سے بندے کا ایک نام بھی رکھا جا سکتا ہے، جسے ہم بولتے ہیں التعبد، اس سے جو بندگی کی جو مظاہر ہیں جیسے اس سے ایک شخص دعا کرتا ہے یا اپنی عبدیت اس سے ظاہر اسے جوڑ کے پیش کرتا ہے، جیسے عبداللہ عبدالرحمن عبدالوارث عبدالقیوم، ویسے عبد القدیم ایسے نہیں ہو سکتا. کیوں؟ القدیم اللہ کے اسماء حسنہ میں سے نہیں ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ کے جو نام بیان کیے گئے ہیں احادیث مبارکہ میں
بآسانی دے صحیحہ جو اللہ تعالیٰ کے نام ہمیں ملتے ہیں ان میں سے القدیم نہیں ہے. عبد الاسم یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کی فہرست میں القدیم ایسا نہیں پیش کیا جائے گا کیونکہ ثابت نہیں ہے. اس کے دلائل ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بطور صفت کے القدیم کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت ہے صفت قدیم ایسا نہیں پیش کیا جائے گا. کیوں؟ وہ توقیفیہ ہیں. توقیفیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ہم اس پر توقف کریں گے کتاب و سنت سے جو ثابت ہے. وہ اپنے تئیں کچھ ایک اسم بھی ایک صفت بھی اللہ تعالیٰ کے لیے بیان نہیں کریں گے. یہ بات واضح ہوئی اچھے انداز میں؟ پہلے یہ بات ہے کب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم کہا جا سکتا ہے. وہ آگے کا مرحلہ ہے, میں آگے بیان کروں گا. فی الحال کے لیے یہ جو بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بطور اسم یعنی نام کے طور پر یا بطور صفت قدیم القدیم یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے نہیں کہا جائے گا. دیکھیے صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب والسنہ جو کتاب ہے آج کے درس میں ہم آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے نہیں لائے ہیں. پچھلے درس میں آپ اس کتاب کو دیکھ سکتے ہیں. شیخ علوی بن عبد القادر الثقاف حفظہ اللہ جو ایک نہایت معتبر عالم دین ہیں اور معروف اور مشہور عالم دین ہیں ان کی یہ کتاب ہے اور اس پہ انہوں نے بہت ہی استعاب سے کام لیا ہے, احاطہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا صفات باری تعالیٰ کا اور بالکل ٹھوس انداز میں اس کتاب کو آپ نے پیش کیا ہے امت کے سامنے اور اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو بڑی قبولیت عطا فرمائی الحمدللہ. اس کتاب سے متعلق ایک بات آپ کے علم میں یہ بھی آنی چاہیے کہ اہل علم کے نزدیک یہ کتاب بڑی معتبر ہے. اس پر ابھی طرح کا کوئی خاص علمی نقد نہیں ہوا ہے, یعنی اس قدر معتبر کتاب ہے. تو شیخ حفظہ اللہ نے القدم انہوں نے ایک عنوان کے طور پر اس کو قائم کیا ہے کہ بطور صفت کے یعنی ہے یا نہیں ہے یہ بتلانے کے لیے. اس ضمن میں آپ نے لکھا ہے کہ یخبر عن اللہ عز وجل بأنه قدیم لا صفۃ له والقدیم ليس اسما له. یعنی آپ نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بطور اسم کے قدیم نہیں کہا جائے گا اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے بھی نہیں ہے. البتہ خبر کی حد تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم کہہ سکتے ہیں. خبر کی حد تک اللہ کے لیے قدیم کیا کیسے کہہ سکتے ہیں, کیا مطلب ہے اس کا, ہم آگے کے مرحلے میں پیش کریں گے تاکہ آپ کو بات مرحلہ بمرحلہ سمجھ میں آئے. دیکھیں اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو کئی ساری صفات سے متصف کیا ہے, جیسے بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, قرآن کو مجید کہا اللہ تعالیٰ نے. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, سورہ حجر میں قرآن کو اللہ تعالیٰ نے عظیم کی صفت سے متصف فرمایا. تو یہ جو صفات ہیں ہیں الحمدللہ, یہ قرآن کے لیے اللہ نے بیان فرمائے ہیں. لیکن قرآن کو قدیم کہنا, کیونکہ قرآن اللہ کی صفت ہے, قرآن کلام اللہ ہے نا, قرآن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام ہے, اللہ نے کلام کیا اللہ کی صفت ہے, تو اس کو قدیم نہیں کہنا چاہیے. اس سلسلے میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بہت ہی تفصیل کے ساتھ اور مجموع الفتاوی میں پھیلا کر کے مختلف جگہوں پر اس نقطے کو واضح کیا ہے کہ سلف کراہت کرتے تھے, ناپسند کرتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے طور پر یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کسی صفت کے طور پر کوئی بھی ایسی صفت پیش کی جائے جو کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے. سلف اس سلسلے میں بہت ہی مطلب ناپسندگی کا اظہار کرتے تھے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ایک قول ہے, میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں. آپ مجموع الفتاوی کی جلد نمبر 12 اور صفحہ نمبر 54 50/4. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ یہ ایسا معاملہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات سے متعلق یہاں سے شروعات ہوئی جہاں سے ابن تیمیہ کی ولادت ہوئی یا جہاں سے ابن تیمیہ مسند درس پر بیٹھے, نہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ صفات باری تعالیٰ خصوصی طور پر اور عمومی طور پر جو یعنی عقیدے کے جو مباحث ہیں, غیبیات کے جو مباحث ہیں, اصولی جو مباحث ہیں, اصول دین ہم جس کو کہتے ہیں, جس میں امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی اور امام احمد بن حنبل اور دیگر محدثین تابعین کی بڑی تعداد جو صحابہ سے جو چیز منقول ہے اس پر جو کتابیں تیسری اور چوتھی صدی ہجری میں جو لکھی گئیں بالخصوص بآسانید اور جو دوسری تیسری صدی ہجری کے کل علماء کا متفقہ معاملہ تھا جو صحابہ سے اخذ کیا گیا تھا, تو
انہی کتابوں سے مطلب آپ نے استفادہ کیا ہے، انہی کتابوں کو رکھ کر کے آپ نے اس دور میں جواب دیا ہے، مزید پھیلا کے لکھا ہے، مزید واضح کیا ہے۔ ایسا نہیں کہ ابن تیمیہ اس موقف کے مؤسس ہیں، یہ آپ کی ایک انفرادی رائے ہے، یا امت میں آپ اکتا اور تنہا ہیں اس موقف کو لے کر، سبحان اللہ، ہرگز نہیں۔ چونکہ آپ نے اس زمن میں جتنے بھی معتبر کتابیں تھیں سبوں کے آپ نے حوالے دیے، کبھی ہم آپ کے سامنے اس کو ذکر کریں گے۔ میرے علم کے مطابق دوسرا اور تیسرا درس جو ابتدائی درس ہے، آپ ایک مرتبہ سن لیں، جس میں ہم نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس عقیدے کو جو پھیلا کے بیان کیا ہے، آپ نے کن کتابوں کو مصدر بنایا ہے، ان کی فہرست بھی ہم نے ذکر کی، بلکہ کتابیں لا کے دکھایا بھی تھا ہمیں آپ کو۔ ایک مرتبہ دوسرا درس یا تیسرا درس آپ دیکھ لے سکتے ہیں انشاءاللہ۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ القرآن کلام اللہ منزل غیر مخلوق، وقالوا لم یزل متکلما اذا شاء فبینوا ان کلام اللہ قدیم، ای جنسه قدیم لم یزل، ولم یقل احد منهم ان نفس الکلام المعین قدیم، ولا قال احد منهم القرآن قدیم، ولا قال احد منهم القرآن قدیم، بل قالوا انه کلام اللہ منزل غیر مخلوق، واذا كان اللہ قد تکلم بالقرآن مشیئته كان القرآن کلامه، وكان، اس کے بعد کہتے ہیں، ولم يكن مع ذلك ازليا قديما بقدم الله، وان كان الله لم يزل متكلما اذا شاء فجنس كلامه قديم۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس پورے جو اقتباس جو آپ کو پڑھ کر کے سنایا گیا ہے، اس کلام میں آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو کلام ہے، اس سلسلے میں اہل علم نے کہا کہ وہ قدیم ہے۔ کس معنی میں؟ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابتدا میں کلام کیا ہے، یعنی مطلب لوح محفوظ میں موجود ہے، اس کی مطلب یہ بتلانا مقصود ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کب کلام کیا ہے۔ یہ مقصود نہیں ہے کہ بس ایک پرانی چیز ہے، وہ مقصود نہیں ہے۔ جیسے ہم بولتے ہیں کہ بھائی یہ چیز پرانی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس سے پہلے کوئی چیز نہیں تھی، نہیں، بس پرانی ہے، اب کی نہیں ہے، پرانی ہے۔ مطلب یہاں یہ مقصود ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو قدیم سے متصف کہنا یہ سلف کا نہج نہیں ہے، کیونکہ قرآن کو قدیم نہیں کہا جائے گا۔ البتہ یہ کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کب کلام کیا ہے، اس نوعیت کو بتلانے کے لیے قدیم کا لفظ بس، ورنہ یہ ایک لفظ حادث لفظ ہے، نیا لفظ ہے، کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے۔ قرآن مجید کے سلسلے میں یا اللہ سبحانہ، قرآن مجید اللہ کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ کے بطور نام کے طور پر یا صفت کے طور پر قدیم کہنا یہ درست نہیں ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب ہے منہاج السنہ النبویہ، اس میں بھی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 421 وغیرہ میں آپ لکھتے ہیں کہ لوگوں کا یہ کہنا کہ ان القرآن قدیم، قرآن کو قدیم کہنا، کیونکہ قرآن اللہ کی صفت ہے، جیسے الرحمہ اللہ کی ایک صفت ہے، العزہ اللہ کی ایک صفت ہے، القدرہ اللہ کی ایک صفت ہے، ویسے ہی الکلام جو اللہ رب العالمین نے کلام کیا ہے وہ اللہ کی صفت ہے، صفت فعلی، جب چاہے گا اللہ کلام کرے گا، تو اس کو قدیم کہنا قرآن، کیونکہ اللہ کی صفت ہے وہ، ان القرآن قدیم، قرآن کو قدیم کہنا، کہا کہ وہی ایضا بدعۃ لم یقلها احد من السلف، یہ ایک بدعت ہے، دین میں ایک زیادتی ہے، یہ ایک حادث کلمہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کوئی صفت یا بطور اسم کے قدیم کہنا ایک حادث لفظ ہے۔ سلف اسے واقعی سلف کے علم میں بات نہیں تھی، یعنی سلف کی مطلب پہچان میں یہ لفظ نہیں تھا، بعض کا لفظ ہے یہ، سلف قرآن مجید کے لیے قدیم کا لفظ استعمال نہیں کرتے تھے۔ عالم اسلام کی ایک بڑی شخصیت ہے شیخ بکر ابن عبداللہ ابو زید، انتقال ہو گیا ان کا رحمہ اللہ 1429 ہجری میں، بڑے پایہ کے عالم تھے اور اللہ تعالیٰ نے بہت بصیرت عطا کی تھی آپ کو، بڑے بڑے علماء آپ کی کتابوں کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، اس سے استفادے کی تلقین کرتے ہیں۔ تو ان کی ایک کتاب ہے معجم المناہی اللفظیہ، یعنی انہوں نے ایک قاموس کے طور پر، ایک معجم کے طور پر، ایک ڈکشنری کے طور پر انہوں نے ان سارے کلمات کو اکٹھا کیا جو یعنی ایک مسلمان استعمال کرتا ہے یا مسلم دنیا میں استعمال کیے جاتے ہیں، یا جو ہے مطلب مسلم دنیا کسی بھی طور پر، اخبار کے حد تک،
اخبار میں لے لیں یا جو ہے مطلب ٹیلی ویژن کے ذریعے سے لے لیں، عام خطبے میں لے لیں، عام گفتگو میں لے لیں، دینی نقطۂ نظر سے کچھ مسئلے کو افہام و تفہیم کے حد تک لے لیں، کسی بھی پہلو سے وہ کلمات استعمال کیے جاتے ہوں جو شرعاً مطلب ناپسند کیے گئے ہیں، شریعت جسے پسند نہیں کرتی ہے، وہ شریعت میں در آئی ہیں، شریعت میں داخل کیے گئے ہیں، ایک مسلمان کی زبان اسلامی زبان ہونی چاہیے، مطلب ہمارے اصطلاحات، ہمارے کلمات سب جو ہے مطلب خالص کتاب و سنت سے ہم آہنگ ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے وہ سارے کلمات کو اکٹھا کیا جو شریعت سے میل نکھاتے ہیں، ہمارے عام بول چال ہی میں کیوں نہ ہو، اعتقادی طور پر، معاملات میں، کسی بھی پہلو سے آپ نے جمع کیا۔ بہت ہی وقی کتاب ہے، اس میں آپ نے القرآن قدیم کا ایک عنوان قائم کر کے اس سلسلے میں بھی یہی لکھا کہ صحابہ، تابعین، تبع تابعین سب اس کلمے سے مطلب ناواقف کس معنی میں، مطلب ان کے لیے ایک اجنبی سا لفظ، وہ قرآن کے لیے قدیم والا لفظ استعمال نہیں کرتے تھے، القدیم یہ عربی زبان کا لفظ ہے قدیم، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بطور اسم یا بطور صفت کے وہ قدیم کا لفظ استعمال کرنے والی جو بات تھی اس سے وہ واقف نہیں تھے، اس لیے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کتاب و سنت سے انہوں نے اخذ کیا تھا، اللہ کی صفات کیا ہیں انہوں نے کتاب و سنت سے اخذ کیا تھا، اس زمن میں قدیم والا جو اسم ہے یا بطور صفت کے ہے وہ انہیں کتاب و سنت سے نہیں ملا، یہ بات کا لفظ ہے، حادث ہے، یہ ایک جدید ہے لفظ ہے، یہ قدیم جو کلمہ ہے لفظ قدیم وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بطور اسم کے صفت کے ایک جدید لفظ ہے، یہ اچھی طرح نقطہ واضح ہوا یہ جی۔ تو اس سلسلے میں آپ نے یہ بھی بیان کیا ہے جو القرآن قدیم کے تحت آپ نے لکھا ہے اور کہا ہے کہ یہ مبتدعین کا لفظ ہے، مبتدعین کا کلمہ ہے، انہوں نے اس کو جو ہے رائج کیا ہے، ورنہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بطور اسم کے یا بطور صفت کے اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ عالم اسلام کی ایک بڑی شخصیت ہیں امام طحاوی رحمہ اللہ، قدیم عالم دین ہیں، تیسری صدی ہجری کے عالم ہیں، چوتھی صدی ہجری کے بالکل آغاز میں آپ کا انتقال ہوا 311 ہجری کو، آپ نے یعنی اہل السنہ والجماعہ کا جو عقیدہ ہے اسے آپ نے مطلب بالکل اختصار کے ساتھ اور مسجع کلام جس میں طلبہ کو یاد کرنے کے لیے آسانی ہو اور نہایت اختصار کے ساتھ آپ نے اسے بیان کیا، نثر میں ہے، اشعار میں نہیں ہے، لیکن نہایت مسجع کلام ہے۔ آپ نے اس ضمن میں ایک بطور عقیدے کے ایک کلمہ، ایک قطعہ آپ نے یہ بھی لکھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق کہ قدیم بلا ابتداء، دائم بلا انتہاء، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ قدیم ہے یعنی بلا ابتداء، یعنی مطلب اس سے قبل کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ جو قدیم جو لفظ آپ نے استعمال کیا، دائم بلا انتہا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے دوام ہی دوام ہے، وہ ہمیشہ رہے گا، ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام کے کا مترادف لفظ کا ہم معنی کلمہ ہے۔ تو یہ جو ہے کہ قدیم بلا ابتدا، قدیم اس ضمن میں جو اس متن کے جو شارحین ہیں بیشتر شارحین نے اس پر نقد کیا ہے، کہا کہ قدیم یہ زیب نہیں دیتا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، کیوں ثابت نہیں ہے؟ اس جو متن کے جو شارحین ہیں ہمارے معاصرین میں سے ایک بہت ہی معروف ہیں یعنی شیخ صالح بن عبد الرحمن، عقیدہ تحاویہ کے شارحین میں سے ہیں، متن کے شارحین میں سے ہیں، اور دکتور احمد بن سعود، دکتور احمد الغامدی انتقال ہو گیا ان کا، ام القرا کے پروفیسر بھی تھے آپ، اور شر اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ جو معروف کتاب ہے اس کتاب کے محقق ہیں، اور اس کا جنہوں نے مقدمہ لکھا، بہت ہی عمدہ مقدمہ لکھا انہوں نے، پوری تاریخ انہوں نے لکھی اس میں جو کہاں سے جو ہے مطلب بدعات آئیں اسماء و صفات کے باب میں اور منہجی خلل کیسے واقع ہوا، تو ان کے نگرانی میں اور شیخ حامد الفقیہ، شیخ نام میں بھول رہا ہوں، تو انتقال ہو گیا دونوں علماء کا، ان کی نگرانی میں انہوں نے اس کو تیار کیا تھا، اس شرح کو، اس شرح میں آپ نے لکھا ہے، اس شرح کا جو حصہ ہے اس کا صفحہ نمبر 54 ہے، اور ان کی جو شرح ہیں جامعہ محمدیہ بنگلور میں پڑھائی جاتی ہے فضیل سال اول میں، فضیل سال آخر کا مجھے علم نہیں ہے، فضیل سال اول میں تو پڑھائی جاتی ہے،
تو شیخ صالح بن عبد الرحمن نے لکھا ہے کہ وَقَدْ أَدْخَلَ الْمُتَكَلِّمُونَ فِي أَسْمَاءِ اللَّهِ تَعَالَى الْقَدِيمِ، کہ جو اہل کلام ہیں، اہل کلام سے مراد جو علم الکلام کی بنیاد پر جنہوں نے مطلب دین کو سمجھنا چاہا، عقلانی لوگ. علم الکلام ایک اصطلاح ہے، ابھی ہم سمجھا نہیں سکتے اس کو، وقت اس کا تقاضا نہیں کرتا ہے. اس سلسلے میں آپ کو ایک مستقل درس دے گے انشاءاللہ کہ علم الکلام سے مراد کیا ہے، کیونکہ اسماء و صفات کے باب میں اس کا بڑا دخل ہے اور جو ہے اس کا بڑا اثر رہا ہے امت مسلمہ کے مابین. تو انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے وہ بھی موضوع لے کر حاضر ہوں گے باذن اللہ تعالی. تو شیخ صالح بن عبد الرحمن کہتے ہیں وَقَدْ أَدْخَلَ الْمُتَكَلِّمُونَ فِي أَسْمَاءِ اللَّهِ تَعَالَى الْقَدِيمِ وَلَيْسَ هُوَ مِنَ الْأَسْمَاءِ الْحُسْنَى. یہ کہتے ہیں کہ جو ہے اہل کلام جو لوگ منطق سے متاثر ہوئے، انہوں نے اسماء حسنہ میں القدیم کا اضافہ کیا، جبکہ وہ اسماء حسنہ میں سے نہیں ہیں. فَإِنَّ الْقَدِيمِ فِي لُغَةِ الْعَرَبِ الَّتِي نَزَلَ بِهَا الْقُرْآنِ وَالْمُتَقَدِّمَ عَلَى غَيْرِهِ. اس لیے کہ عربی زبان میں قدیم، یعنی جس زبان میں قرآن نازل ہوا، یعنی عربی زبان جس زبان میں قرآن نازل ہوا، اس زبان میں القدیم کے معنی کیا ہیں؟ اس شخص کو بولتے ہیں یا اس چیز کو بولتے ہیں جو کسی پر تقدم حاصل کی ہو. یعنی مان لیجیے کہ دو چیزیں ہمارے پاس ہیں، ہم نے اس کو ایک سال ہوا خرید کر کے، اور اس کو ہم نے خرید کر کے دو سال ہوا، دو ہمارے سامنے موبائل ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہ قدیم ہے. کیا مطلب ہے؟ یعنی یہ اس سے قبل کا ہے، بس اتنی سی بات آتی ہے لفظ القدیم میں. یہ بات نہیں آتی ہے کہ سب سے پہلے یہی ہے، یہ بات نہیں آتی القدیم میں، یہ معنی نہیں آتا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ایک نام آتا ہے الاول، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. الاول اللہ کے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح مسلم کی حدیث ہے، انت الاول فلیس قبلک شیء. الاول یہ اللہ کے اسماء حسنہ میں سے، اس سے پہلے کوئی چیز نہیں. لیکن القدیم میں یہ معنی نہیں آتا، القدیم میں کوئی مدح والی بات نہیں ہے. کسی چیز کا قدیم ہو جانا اس کی تعریف والی بات ہے، اس کے کمال کی بات ہے، بالکل بھی نہیں. بس اتنی سی بات ہے کہ وہ القدیم ہے، یعنی بس اس سے پہلے کوئی چیز نہیں، یہ کسی چیز سے پہلے والی چیز ہے. وہی سب سے پہلی والی چیز، وہ القدیم کے اندر وہ معنی نہیں آتا، قابل غور ہے. القدیم جب کہتے ہیں تو اتنی سی بات ہے کہ بھائی یہ جو صاحب ہیں یہ ان سے قدیم ہیں، اتنی سی بات ہے. سب سے پہلے یہی ہیں، وہ القدیم کے اندر معنی نہیں آتا، جو عربی زبان کا لفظ ہے جس زبان میں قرآن نازل ہوا. الاول میں ایسی بات نہیں آتی، الاول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان سے پہلے کوئی چیز نہیں. اب دیکھیے آگے انہوں نے مزید لکھا ہے فیقال هذا قدیم للعتیق. قدیم کس کے لیے کہا جاتا ہے؟ عتیق کے لیے، بس ایک قدیم چیز، بس ایک قدیم چیز. وهذا حدیث للجدید، اور قدیم کا جو ضد ہے وہ الحدیث یا حدیث، جیسے بولتے ہیں العلم الحدیث، بولتے ہیں سائنسی علوم کو، جدید علوم کو، بات واضح ہو رہی. تو جدید کے لیے حدیث کا لفظ آتا ہے، اور عتیق کے لیے قدیم چیزوں کے لیے قدیم کا لفظ آتا ہے، پرانی چیزوں کے لیے. ولم يستعملوا هذا الاسم الا في المتقدم على غيره. القدیم یہ جو اسم ہے، یہ جو کلمہ ہے، صرف اسی جگہ پر استعمال کیا جاتا ہے جب یہ بتلانے کے لیے کہ یہ چیز اس سے متقدم ہے، اس سے قبل کی ہے. بس وہی سب سے پہلے، وہ معنی نہیں آتا اس کے اندر، اس کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا. اس کے لیے انہوں نے قرآن مجید کی تین آیتیں بھی انہوں نے پیش کی. ایک آیت ہے سورہ یاسین کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا والقمر قدرناہ منازل. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے چاند کی منزلیں طے کی، چاند کی پہلی منزل بالکل ہلال، دوسرے دن کا چاند، تیسرے دن کا چاند، چاند کی منزلیں ہوتی ہیں. والقمر قدرناہ منازل، پہلی منزل، دوسری منزل، اس کی منزلیں ہیں چاند کی، جب جا کے پورا ہوتا ہے. پھر بدر جب بن جاتا ہے تو پھر اس کے بعد پھر وہ پھر ایک دوسرا رخ اختیار کرتے جاتا ہے، اور دھیرے دھیرے چھوٹا ہوتا چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا حتی عاد کالعرجون القدیم. العرجون کہتے ہیں کھجور کے کا جو درخت ہے اس کی ٹہنی کو کہتے ہیں، جب وہ قدیم ہو جاتی ہے، جب وہ پرانی ہو جاتی ہے، ابتدا میں اس کی شکل بڑی اچھی ہوتی ہے، یعنی جب تناور درخت بن جاتا ہے، مضبوط ہو جاتا ہے، جب سوکھ جاتا ہے وہ، اس کی ٹہنی جب سوکھ جاتی ہے تو بالکل گھوم جاتی ہے، ٹیڑھی ہو جاتی ہے سوکھ کر کے. کہا کہ کالعرجون القدیم، یعنی جو پہلی شکل تھی پھر وہی شکل بن کر کے آ جا رہی ہے. وہ اس کے اندر اول کا معنی نہیں آتا،
اس سے پہلے والی کوئی چیز تھی یہ معنی نہیں آتا، بس ایک پرانی شکل بتلانی مقصود ہوتی ہے. اس کی جو پرانی شکل تھی نا پھر وہی شکل ہو جاتی ہے اس کی آخر میں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اول شکل یہ نہیں آتی ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ قدیم شکل جیسے پہلے دن کا تھا بالکل 27 میں 28 تاریخ وغیرہ کا تو چاند نظر ہی نہیں آتا، بالکل ہی غائب ہو جاتا ہے. تو اس کی جو آخری جو پوزیشن ہوتی ہے 26-27 کے آس پاس میں، کل ارجون القدیم، بالکل قدیم یعنی جو پرانی جو شکل تھی بالکل وہی اس سے پہلی والی شکل. یہ مقصود اول کا معنی القدیم جو کہنا تھا ان کا جو گمان ہے، ھذا افکن قدیم بس ایک پرانی بات ہے، اساطیر الاولین کے معنی میں پچھلوں کی بات ہے، نہیں زمانے سے کہی جا رہی ہے بس. یہ مقصود نہیں ہے کہ ھذا افکن قدیم کے معنی یہ نہیں ہے کہ سب سے پہلا یہی جھوٹ ہے، ایسا تو نہیں کہنا مقصود ہے ان کا. ایک اور آیت جو ہے شیخ صالح بن عبد الرحمن نے ذکر کی سورۃ الشعراء کی، اللہ رب العالمین نے فرمایا قال افرائیتم ما کنتم تعبدون انتم وآباؤکم الاقدمون، یعنی اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کا وہ قصہ بیان کیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے قوم کے لوگوں سے کہا کہ ذرا بتلاؤ جس کی تم عبادت کر رہے ہو، تمہارے آبا و اجداد، تمہارے آبا و اجداد کون؟ بس تمہارے جو سلسلہ تمہارا خاندان والے، وآباؤکم الاقدمون، تمہارے پچھلے آبا و اجداد، سب سے پہلا وہ مقصود ہے، وہ بولنا مقصود ہے آپ کو؟ ہرگز یہ مقصود نہیں ہے. کیسے مقصود ہو سکتا ہے؟ کان الناس امۃ واحدہ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین، یعنی آدم علیہ السلام کے بعد دس جو ہے ابن عباس کے مطابق رضی اللہ عنہما 10 نسلوں تک جو ہے مطلب شرک نہیں تھا، بعد میں شرک آیا. تو آباؤکم الاقدمون یعنی تمہارے ایک زمانے سے لے کر کے تمہارے آبا و اجداد، تو یہ مقصود ہے وہاں پر. تو اس سلسلے میں قدیم کے اندر صرف ایک اتنا ہی معنی آتا ہے کہ جو ایک پرانی چیز ہے. اسی لیے یعنی شیخ صالح بن عبد الرحمن حفظہ اللہ نے کہا کہ قدیم میں ایسی کوئی مدح، کوئی تعریف، کوئی کمال کی بات نہیں ہے. اللہ قدیم میں کوئی کمال کی بات نہیں ہے، اللہ الاول کمال کی بات ہے، مدح کی بات ہے، تعریف کی بات ہے، اعزاز کی بات ہے، اور بہت ہی شرف کی بات ہے. یہ اللہ ہی کے لیے زیب دیتا ہے، کسی اور کو جو ہے مطلب یہ چیز میسر ہی نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو الاول ہے، مخلوق سب تو بات کی چیزیں ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم ایسی کوئی خاص کمال کی بات نہیں ہے. تاہم ان سب کی چیزوں کے باوجود بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم کہہ سکتے ہیں کیا؟ کسی پہلو میں، کسی معنی میں اس کی اجازت ہے کیا؟ کتاب و سنت میں وہ لفظ اللہ کے لیے کہا گیا ہے کیا؟ سلف نے القدیم اللہ کے لیے کہا ہے کیا؟ اگر کہا ہے تو ہماری باتوں میں ٹکراؤ اور تضاد نہیں ہے کہ ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ نہیں کہنا چاہیے، ایک طرف ہم اس کی ایک اجازت کی ایک بات کر رہے ہیں. تو نہیں کہنے والی بات صرف اللہ تعالیٰ کے لیے بطور اسم کے، اللہ کے اسماء حسنہ کی فہرست میں القدیم نہیں ذکر کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کی صفات اللہ کے اسماء حسنہ سے بھی زیادہ ہیں، لیکن ان سارے صفات میں بھی اللہ کے لیے القدیم نہیں بیان کیا جائے گا. کیوں؟ یہ سب توقیفی امور ہیں، سب توقیفیاں ہیں، اس پہ توقف کرنے کی ضرورت ہے. کتاب سنت سے ثابت ہو تبھی کہنا چاہیے، لیکن پھر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم ایک پہلو آتا ہے، ایک موڑ آتا ہے جہاں ہم اللہ کے لیے ذکر کر سکتے ہیں، بیان کر سکتے ہیں. اس کی ایک حاجت ہوتی ہے، وہ کیا حاجت ہے، کیا ضرورت ہے، انشاءاللہ ہم آنے والے درس میں مفصل آپ کے سامنے بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اس کے صفات علیا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق جو بھی تعارفی بات کہی گئی ہے کتاب و سنت میں، انہیں جاننے سمجھنے اور اچھے انداز میں اللہ کی عبادت کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.